ٽنڊو محمد خان میں گھر مان چوری جی کوشش دوران مزمت تے 3 جنا زخمی تھی پیا ہیں مشترکہ کالونی جے ایک گھر مان چوری جی کوشش دوران گھر بھاتین جے سجاگ تھین تے چورن گھر بھاتین تے چاکن سا حملو کیو حملے میں 3 گھر بھاتی عامر آرائیں شہمیر آرائیں عابد سخت زخمی تھی پیا زخمین کے گھرتی جوگی حالت ہون سبب حیدرآباد سول اسپتال مانیو ہو چور فرار تھین میں کامیاب تھی ویا پولیس رپورٹ داخل کرے واقعے جی جانچ شروع کر چھڑی ہے।